امت مسلمہ اس وقت بحران کا شکار ہے، ایک کرائسس سے گزر رہی ہے، اکنامک کرائسس، سوشل کرائسس، معاشی اور معاشرتی بحران، قوت کا بحران، یہاں تک کہ ایک انٹلیکچوئل کرائسس سے بھی گزر رہی ہے۔ اس کی دو ہی وجوہات ہیں، جہالت اور خواہش پرستی۔ ان کا حل تعلیم ہے، دنیاوی تعلیم اور اس سے کہیں زیادہ اہم دینی تعلیم۔ اسی لیے بروج انسٹیٹیوٹ پیش کرتا ہے التأسیس، ایک سالہ پارٹ ٹائم علوم شریعہ کورس وفاق المدارس کے امتحانات کی تیاری کے ساتھ۔ ان کے لیے جو دیگر مصروفیات کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کورس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کورس کو اپنے گھر بیٹھے ورچوئل کلاس روم کے تھرو آن لائن بھی کیا جا سکتا ہے۔ سو ابھی رجسٹر کریں اور اپنے دینی تعلیم کے سفر کا آغاز کریں۔